أشهد أن محمد رسول الله. السلام علیکم ویورز، امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. میں ماریا خالد افیشل اور میں جہانگیر آپ کی خدمت میں آج پھر ہم حاضر ہوئے ہیں. یہ بہت کم آتے ہیں، مصروف ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں کوئی آیا ہوتا ہے جسے دروازے لگ رہے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ مصروف ہوتے ہیں اور مستقل میں اکیلے ویڈیوز بنا رہی ہوں. تو آج جمعہ کا دن ہے، آپ سب کو ہماری طرف سے بہت بہت جمعہ مبارک ہو. آپ کو ہماری طرف سے بھی جمعہ تو مبارک ہو. تو آج میں نے سوچا کہ نا جمعہ والے دن کچھ ہٹ کے کیا جائے، تو ہم ڈیلی بیسس پہ آپ کو اپنے ویلاگز، اپنی لائف شیئر کرتے ہیں، تو جو ہمیں آتا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. تو مجھے آج یاد آیا اور میں نے سوچا کہ آپ کے لیے ڈفرینٹ کچھ کروں. تو یہ اذان بہت اچھی دیتے ہیں، جمعہ کا دن ہے اور آج جمعہ کا ویلاگ ہے، تو میں نے کہا جہانگیر آپ کو بہت خوبصورت اذان پڑھتے ہیں تو یہ اذان سنائیں گے، تو آج آپ کے ساتھ ان کی اذان شیئر کریں گے. یہ جو اذان پڑھتے ہیں تو آپ نے کمنٹ میں بھی ضرور بتانا ہے کہ ان کی اذان آپ کو کیسی لگی، اور آپ نے لائک بھی ضرور کرنا ہے. تو اب ان کی اذان میں سناتی ہوں، تو آپ میرے ساتھ بنے رہیے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی السلام، حی علی السلام، حی علی الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.